बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज पाकिस्तान में एक अहम तरीन सियासी दिन है, अहम तरीन सियासी डेवलपमेंट्स हैं और बड़ी खबरें हैं जो आपके गोश गुजार करनी है। और बड़ी खबर जनाब एक ये है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से एक अहम तरीन ऐलान सामने आया है और एक पेज के ऊपर नजर आ रहे हैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान और आर्मी चीफ। उसकी तफसीलात आपके गोश गुजार करेंगे और आपको बताएंगे कि एक पेज पर नजर आने के बाद कहां से यह बात आई है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को घर नहीं भेजा जा सकता। इसकी तफसीलात क्या है और फिर चौधरीयों ने जरदारी को क्या राज दे दिया है, ये आप तक पहुंचाएंगे जनाब। लेकिन पहले आपको यह बताएं कि इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल यह है कि हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दो इत्तहादियों काफ लीग और MKM के दरमियान मुलाकात हुई है जनाब। और इस मुलाकात के बाद जो मीडिया से गुफ्तगू हुई है उसमें जब पूछा गया चौधरी परवेज इलाही से कल जरदारी की आमद का, तो उन्होंने कहा जनाब के जरदारी की आमद का मकसद चौधरी शुजात की खैरियत दरियाफ्त करना था। और फिर उन्होंने कहा कि आज हमने कुछ आपस में मशवरे किए हैं, MKM के साथ कुछ चीज़ें डिस्कस की हैं जो हम हुकूमत के पास पहुंचाएंगे। और फिर उन्होंने कहा कि हम इत्तेहादी हैं और पहले आपस में डिस्कस करते हैं और फिर मामलात हुकूमत तक पहुंचाते हैं। और फिर उन्होंने ये भी कहा चौधरी परवेज इलाही ने कि मुलाकात में अदम एतमाद के हवाले से किसी किस्म की कोई बात नहीं हुई है। हुकूमत की मुद्दत पूरी होने में अभी 1.5 बरस बाकी है। हम हुकूमत के इत्तेहादी हैं और अलहदगी पर भी किसी किस्म की कोई बात नहीं हुई। ये अहम तरीन बातें की हैं आज परवेज इलाही ने मीडिया से। दोस्तों, इससे पहले कि हम आपको आर्मी चीफ के अहम तरीन ऐलान के मुतल्लिक बताएं, जिसके बाद फिर यह बात भी सामने आई कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को घर नहीं भेजा जा सकता, पहले आपको यह बताते हैं कि बड़ी सियासी डेवलपमेंट जरदारी और शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई। उसके बाद फिर जरदारी और चौधरी शुजात यानी चौधरी बरादरान की मुलाकात हुई। फिर आज MKM और चौधरी बरादरान की मुलाकातें हुई और आज ही मुलाकातें हैं MKM की नवाज लीग के वफ्द यानी शहबाज शरीफ के साथ भी, जिसके बाद चाय की प्याली में तूफान बर्पा करने की कोशिश कुछ मखसूस टीवी चैनल खास तौर पर जंग जियो ग्रुप की जानिब से पैदा करने की कोशिश की गई। खबर भी आपके सामने रखता हूं। खबर जनाब उन्होंने ये दी कि आसफ जरदारी ने तरीके अदम एतमाद पर चौधरी बरादरान से हमायत मांग ली और चौधरी बरादरान ने सोचने का कहा है उन्हें। लेकिन हम आपको अंदर की बात बताते हैं जनाब कि जब जरदारी की जानिब से हमारे जराये के मुताबिक अदम एतमाद पर बातचीत की गई तो चौधरी शुजात साहब का कहना था कि जरदारी साहब रोटी शोटी खाओ ते अदम एतमाद ते मिट्टी पाओ। जिस पर जरदारी साहब ने कहा कि मैं तो आपकी बात समझ गया, लेकिन शरीफा नाल जरा शुगल मेला भी ते लाना है। तो जनाब ये बात हुई जराये के मुताबिक और उसके साथ साथ एक अहम तरीन राज जरदारी के हवाले किया चौधरी शुजात ने, एक आईनी और कानूनी राज। और उन्हें यह भी कहा कि इस आईनी और कानूनी नुक्ते को समझने के लिए आपके पास एतजाज एहसन पीपल्स पार्टी के बड़े समझदार रहनुमा हैं मौजूद हैं और हमारे जो है वो गुजराती भाई भी हैं, तो आप उनसे जरूर मशवरा कर लें, क्योंकि उन्होंने आइन के आर्टिकल 94 की जानिब उनकी तवज्जो दिलाई। हम आइन का आर्टिकल 94 आपके सामने पढ़ते हैं और फिर आपको बताते हैं कि आर्मी चीफ का अहम तरीन ऐलान क्या है। आइन के आर्टिकल 94 कहता है द प्रेसिडेंट मे आस्क प्राइम मिनिस्टर टू कंटिन्यू टू होल्ड ऑफिस अंटिल हिज सक्सेसर इंटर अपॉन द ऑफिस ऑफ प्राइम मिनिस्टर। जी बिल्कुल, आसान अल्फाज में कुछ यूं है, अगर पिछले आर्टिकल के साथ जोड़कर पढ़ा जाए कि अगर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ, वैसे तो किसी भी वज़ीर-ए-आज़म का जिक्र है लेकिन मैं आसान कर देता हूं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद अगर लाई जाती है और अगर इमरान खान को कहा जाता है कि वो अपने 172 अरकान पूरे करें और अगर इमरान खान 172 अरकान पूरे नहीं करते तो उसके बाद अपोजिशन को यह कहा जाएगा कि वो 172 अरकान पूरे करे। और अहम तरीन मामला यह है कि अगर अपोजिशन तहरीक अदम एतमाद लेकर आती है, इमरान खान एतमाद का वोट हासिल नहीं करते, तो फिर अपोजिशन को 172 अरकान पूरे करने पड़ेंगे। और एक और अहम तरीन बात यह है कि अगर इमरान खान के खिलाफ किसी न किसी तरीके से जो है वो, जो कि बिल्कुल मुमकिन नजर नहीं आ रहा, अगर तरीके अदम एतमाद कामयाब हो भी जाती है तो उसके बाद नया वज़ीर आज़म बनाने के लिए अपोजिशन को एक मरतबा फिर 172 अरकान की जरूरत होगी। और जब तक वो 172 अरकान पूरे नहीं करेंगे उस वक्त तक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ही पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के ओहदे पर रहेंगे। और ऐसा कहना है आइन के आर्टिकल 94 का। और सदर आरिफ अलवी ये बात वज़ीर आज़म इमरान खान को कहेंगे, यानी जो भी सदर होगा
یہ اوور آل ایک آرٹیکل کی بات ہے، وہ وزیر اعظم کو کہے گا کہ آپ اپنا کام جاری رکھیں کیونکہ اپوزیشن کے پاس اور ہاؤس میں کسی اور بندے کے پاس 172 لوگوں کی میجارٹی نہیں ہے۔ تو یہ ایک ایسا ہائپوتھیسس جو کہ ممکن ہی نہیں ہے، ایک ایسا مفروضہ جو کہ ممکن ہی نہیں ہے، اس کو بھی اگر مفروضہ تصور کر لیا جائے کہ اگر کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے تو کیا یہ اپوزیشن کی 6 سیاسی جماعتیں ہیں، حکمران جماعت کے اتحادی جماعتوں کے ساتھ مل کر کون سا چون چون کا مربع ایسی حکومت بنا پائیں گی جس میں ایک شخص کے اوپر 172 ارکان اپنے اعتماد کا اظہار کریں گے؟ ایسا کسی صورت ممکن نہیں، اور یہی چودھری شجاعت نے راز دیا ہے آصف زرداری کو، اور جس کے بعد آصف زرداری مسکرائے اور انہوں نے کہا کہ چلو پھر نون لیگ نال شغل میلہ بھی لگنا چاہیے۔ اسی لیے ذرائع کے مطابق اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ نون لیگ نے تحریک عدم اعتماد کے ساتھ ساتھ سڑکوں کے اوپر بھی، یہ خبریں خود ان کی طرف سے اپنے مخصوص جو ہے وہ کچھ لوگوں کو جاری کی جاتی ہیں، اور اس کے بعد پھر ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ شاید اس طریقے سے نواز لیگ زندہ رہ سکے۔ لیکن خبر جناب یہ چھوڑی گئی ہے اب مارکیٹ کے اندر کہ نون لیگ جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر بھی جو رہے گی، اور کیونکہ اب انہیں نظر آ رہا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کو کامیاب کرنا ان کے بس کا روگ نہیں ہے۔ اسی دوران جناب آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے اہم ترین اور بڑا اعلان، اور ایک پیج پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں کہ چودھری شجاعت کی اس آئینی نقطے کے بعد یہ ثابت ہو گیا کہ وزیر اعظم عمران خان کو گھر نہیں بھجوایا جا سکتا، اور اس صورت میں اب اگر یہ جو آرمی چیف اور آج وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا ایک بڑا اعلان تھا اس کو ذرا غور سے سمجھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ وہ اعلان کیا ہے؟ وزیر اعظم پاکستان اور آرمی چیف دونوں آج بلوچستان پہنچے ہیں، جی بالکل کوئٹہ پہنچے، وہاں سے وہ نوشکی گئے۔ ISPR کے مطابق آرمی چیف آلریڈی جو ہے وہ وہاں پر موجود تھے، اور اب سے تھوڑی دیر قبل وزیر اعظم پاکستان عمران خان بھی وزیر اعلیٰ بلوچستان اور وفاقی وزراء کے ہمراہ وہاں پہنچے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ چند دن پہلے پاکستان کے بیرونی دشمنوں کی جانب سے، جن کو پاکستان کے کچھ اندرونی دشمنوں کی حمایت بھی حاصل تھی، بلوچستان کے حالات خراب کرنے کی کوشش کی گئی۔ پنج گور اور نوشکی میں دہشت گردی کی بڑی کارروائیاں کرنے کی کوشش کی گئی جن کو پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے ناکام بنایا، شہادتیں بھی ہوئیں۔ آج جو ہے وہ ان فوجی جوانوں کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان ایک ہی دن وہاں پہنچے ہیں، اور پورا دن وہاں پر وہ اکٹھے گزاریں گے اور فوجی جوانوں کے ساتھ ان کا حوصلہ بڑھائیں گے، اور جو فوجی جوان شہید ہوئے ان کو خراج عقیدت پیش کریں گے، جو وہاں پر جنہوں نے جو ہے وہ زخمی ہوئے، مقابلہ کیا دہشت گردوں کو بھگایا، ان کو خراج تحسین پیش کریں گے۔ اور اس اہم ترین موقع کے اوپر آپ دیکھیے کہ جب پاکستان کے دشمن پاکستان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، وزیر اعظم پاکستان چین کے اہم ترین دورے پر تھے، تو پیچھے اپوزیشن کی سیاسی جماعتوں نے کیا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی، کس طرح سے چائے کی پیالی میں طوفان پیدا کرنے کی کوشش کی کہ اس موقع کے اوپر جبکہ پاکستان کی تمام تر سیاسی قیادت کو، عسکری قیادت کو اکٹھا نظر آنا چاہیے، کس طرح سے اپوزیشن اپنی 1.5 اینٹ کی مسجد جو ہے وہ بنا رہی ہے۔ وجوہات اس کی آپ کے سامنے ہیں، وجوہات وہی ہیں جو میں آپ کے گوش گزار کر چکا کہ عدالتی سطح پر اہم ترین تبدیلی، یعنی نئے چیف جسٹس کے آنے کے بعد، چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے آنے کے بعد احتساب کے عمل میں تیزی آئے گی، جس کا خوف ہے شہباز شریف کو اور آصف زرداری کو۔ اور آج ایک اپڈیٹ بھی سن لیں کہ شوگر اسکینڈل FIA حکام کی شہباز شریف کی رہائش گاہ آمد۔ اہم ترین جناب معاملہ یہ ہوا ہے کہ عدالت نے 10 فروری کو شہباز شریف کو کمرہ عدالت میں پیش ہونے کا سمن جاری کر دیا ہے، اور FIA کے حکام نون کے صدر اور قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف کی رہائش گاہ طلبی کے نوٹس موصول کروانے پہنچے ہیں۔ اور جناب شوگر مل کیس ہے یہ، اور عدالت میں شہباز شریف کے خلاف منی لانڈرنگ اور شوگر مل کیسز زیر سماعت ہیں، اور ترجمان کے مطابق شہباز شریف کو شوگر اسکینڈل میں خصوصی عدالت لاہور سے طلبی کا نوٹس موصول ہو گیا ہے، اور ترجمان FIA کے مطابق کرونا کے باعث شہباز شریف کی عدالت سے حاضری سے استثناء کی جو درخواست تھی وہ آج عدالت نے خارج کر دی ہے۔ جی بالکل یہ بڑا کام ہوا ہے، عدالت نے شہباز شریف کی حاضری سے استثناء کی درخواست خارج کر دی ہے، اور ترجمان FIA کے مطابق شہباز شریف کو 4500 صفحات پر مشتمل چالان کی کاپیاں دی جائیں گی۔ تو یہ ہے وہ معاملہ جناب جس کے بعد شہباز شریف اور آصف زرداری پریشان ہیں، اور آرمی چیف کے بڑے اعلان کے بعد اور چودھری شجاعت کے اس راز کے بعد کہ عمران خان کو آئینی اور قانونی طریقے سے بھی
جو ہے وہ اب گھر بھجوانا ان کے لیے ناممکن ہو چکا ہے۔ یہ بات اچھی طرح سے سمجھ جانی چاہیے اب نون لیگ کی صفوں کے اندر ان بے چین روحوں کو کہ میڈیا، نون لیگ کے میڈیا سیل اور جنگ گروپ کے میڈیا سیل، جنگ گروپ کے صحافیوں کو استعمال کر کے وہ چائے کی پیالی میں طوفان تو برپا کر سکتے ہیں، لیکن عمران خان کے خلاف کسی قسم کی کوئی کامیابی فی الحال حاصل کرنا ان کے لیے ممکن نظر نہیں آ رہا۔ نئی خبریں لے کر بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔